आप सब पर सलामती हो। अहमद जफर का लिखा हुआ है, किसी परिंदे की वापसी का सफर मेरी खाक में मिलेगा। मैं चुप रहूंगा, शजर की सूरत शजर मेरी खाक में मिलेगा। लहू की बारिश में जर्द फूलों की पत्तियों से लिखा गया हूं। मैं लफ्ज का जायका ज़बां पर असर मेरी खाक में मिलेगा। वो बस्तियां जो तबाहियों में नमू की तस्वीर बन गई हैं, वजूद जिनका कहीं नहीं है मगर मेरी खाक में मिलेगा। मैं चश्मे पूर्णम की मशलों से चरागे फरदा जला रहा हूं कि नक्शे इरफान आगही भी जफर मेरी खाक में मिलेगा। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब की गिरफ्तारी के बाद बेशुमार लोगों की गिरफ्तारियां हुई, जिसमें साबिक सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल भी थे और भी बहुत से अफराद थे। उनके अपने नीचे काम करने वाले ब्रिगेडियर रिटायर्ड भी मौजूद थे। उसके बाद खबर ये आई कि साबिक आईजी जेल खाना जात शाहिद सलीम बेग साहब को भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब उनसे भी तफ्तीश जारी है। वो भी मुबैना फैज़ नेटवर्क का हिस्सा थे जो पैगाम रसानी का काम कर रहे थे और अडियाला के अंदर सहूलियात देने के हवाले से काम कर रहे थे। ये नेक्सस एक जो है उसको स्टैब्लिश किया गया था, लिंक उसका जोड़ा गया था। शाहिद सलीम बेग साहब जब आईजी जेल खाना जात थे, उनके साथ काफ़ी प्रोग्राम्स किए, उनके साथ गुफ्तो शुनीद भी अच्छी रही। मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग के अंदर भी तस्करा किया कि शाहिद सलीम बेग साहब को भी जो हिरासत में लिया गया, उनसे भी तफ्तीश का अमल जारी है। फिर एक वीडियो मंजर आम पे आती है। हमारे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट का एक ग्रुप है, उसके अंदर एक वीडियो मंजर आम पे आती है कि एक घर है, घर के अंदर एक बड़ी स्क्रीन लगी हुई है। एक शख्स जो है वो टीवी की तरफ देख रहे हैं और उनके साथ एक नौजवान खड़ा है और टीवी से खबर चल रही है टीवी के ऊपर कि साबिक आईजी जेल खानाजात शाहिद सलीम बेग को हिरासत में ले लिया गया। उनसे तफ्तीश का अमल इस वक्त जारी है। इसी असना में वो शख्सियत जो है वो अपना रुख फेर के वो कैमरे की तरफ करते हैं, जो कैमरा उस मंजर को रिकॉर्ड कर रहा है, और वो जवाबन ये कहते हैं कि अपने घर में बैठे हुए चाय का सिप लेते हुए अपने बारे में खबर का सुनना और वो भी हिरासत में लिए जाने का कैसा लगता है। उन्होंने कहा यह है येलो जर्नलिज्म। मैंने, वो शाहिद सलीम बेग साहब ही थे जो अपने घर के अंदर मौजूद हैं। मैंने उसके बाद शाहिद सलीम बेग साहब को 2 से 3 बार फ़ोन किया। 2 बार तो वो किसी और कॉल के ऊपर मसरूफ़ थे और तीसरी बार उनकी तरफ से कॉल काट दी गई। अपने ज़राए से कन्फर्म किया कि अगर शाहिद सलीम बेग साहब हिरासत के अंदर मौजूद नहीं थे और ये वीडियो जो उनकी मंजर आम पे आई है ये हकीकत के करीब तर दिखाई देती है और ये जेन्युइन है, तो फिर वो खबरें जो पूरी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर चल रही हैं, किस तरीके से हो सकता है कि सारे सोर्सेज जो हैं वो ही खराब हो जाएं, सारे सोर्सेज ही आपको गलत खबर दे दें, और वो एक साबिक आईजी हैं और वो भी बहुत पुराने आईजी नहीं, अब के आईजी, यानी कुछ अर्सा पहले ही, यानी 1 साल पहले ही वो रिटायर हुए। तो 1.5 साल पहले जब वो रिटायर हुए हैं तो उनका गिरफ्तार हो जाना सभी को मालूम है। रिहाइश पजीर कहाँ पे हैं, सभी उनके साथ रवाबित में हैं, वो खुद मिलनसार इंसान है, खुद राब्ता भी रखते हैं। ज़रा ये कंफर्म करते हैं कि उनसे पूछगिछ की गई थी, वो इस मामले में क्लियर पाए गए, उनके रवाबित जो हैं वो स्टैब्लिश नहीं हुए। उनसे इस ज़मन के अंदर जो पूछगिछ की गई, हाँ माजी के उनके रवाबित थे, माजी में उनकी अलग सलग थी जिसकी वजह से उनके ऊपर शक गुजरा और उन्हें तहकीकात के दायरे के अंदर लाया गया। लेकिन उनसे तफ्तीश हुई और तफ्तीश होने के बाद जब वो क्लियर पाए गए, क्योंकि जब अक्सर औकात में हमने बहुत सारे लोगों की वीडियोस, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, ऐसे बहुत से मामलात देखे हैं कि जो जिनके बारे में ख़बर चलती है, कुछ देर बाद या कुछ दिनों बाद उनकी कोई वीडियो आ जाए तो वो उस पर क्लेम कर रहे होते हैं मैं तो यहाँ हूँ, मेरे साथ तो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। जिस तरीके से जो थे मलकू की गिरफ्तारी की खबर आई और मलकू ने एक कॉन्सर्ट के अंदर कहा कि मैं तो यहाँ पे हूँ, मुझे कौन गिरफ्तार करेगा, तो मलकू भी कुछ देर हिरासत में रहे। जिस तरीके से राहत फ़तेह अली खान को दुबई के हवाले से कहा गया कि हिरासत में ले लिए गए, तो उनकी एक वीडियो आई कि मुझे कौन हिरासत में लेगा। वो चेहरे के जेस्चर्स बता देते हैं कि आया ये गिल्टी था या नहीं था। तो जो शख्स गिल्टी नहीं होता, जो शख्स उसके बारे में कोई प्रूवन ना हो सके, फिर उसके जेस्चर्स और तरह के होते हैं। शाहिद सलीम बेग साहब के जेस्चर्स वही थे, पुरएतमादी वाले। यानी वो हिरासत में भी लिए गए थे तो उनके ऊपर कुछ साबित नहीं हुआ और वो वापस आए हैं
اور انہوں نے دیدہ دلیری کے ساتھ یہ بتایا ہے کہ میں تو گھر پہ ہوں، میری حراست تو ہوئی نہیں، اور اب خبریں ان کے بارے میں چلنا شروع ہو گئی ہیں کہ وہ حراست میں جو تھے گھر واپس آ چکے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ حکومت جو ہے یہ کسی کو بھی پولیٹیسائز کرنے کے لیے، صرف اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے کس حد تک جائے گی؟ گورنر ہاؤس سندھ کے اندر 14 اگست کی تقریب جاری تھی۔ 14 اگست کی اس تقریب میں ایک کانسرٹ ہو رہا تھا۔ اب وہ تقریب سجائی گئی تھی، ارشد ندیم کو بھی بلایا گیا، بے شمار لوگوں کو بلایا گیا، بتایا گیا کہ آزادی کا جشن منایا جا رہا ہے، بتایا گیا کہ ہم ایک آزاد ملک کے اندر رہتے ہیں۔ اسی اسنا میں وہاں سے ایک نوجوان تھا، وہ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے کو بلند کر کے لہراتا ہے۔ جو سٹیج کے اوپر شخصیتیں کھڑی ہیں وہ باقاعدہ طور پہ سیکیورٹی کو اشارہ کرتا ہے۔ SSU اس ایبریویشن کی شرٹس پہنے ہوئے بے شمار گارڈز جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں، جن کی تعداد 10 سے تو زیادہ ہی ہوگی۔ وہ بڑھتے ہیں اور اس نوجوان کو ہجوم میں سے گھسیٹ کے باہر لاتے ہیں۔ اس کی آگے سے شرٹ پھٹ چکی ہے، اس کے بالوں کو پکڑ کے کھینچا جا رہا ہے، اس کے منہ کے اوپر مکے مارے جا رہے ہیں، اس کو دھکے دیے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ کہ اس نے پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا کیوں لہرایا؟ کیا پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے اندر ایک دہشت گرد جماعت ڈکلیئر ہو چکی ہے؟ کیا اسے ملک مخالف جماعت ڈکلیئر کیا جا چکا ہے؟ کیا سرکاری سطح کے اوپر اس کے جھنڈے پر پابندی عائد ہو چکی ہے؟ کیا ان لوگوں کے نام بلیک لسٹ کر دیے گئے ہیں؟ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اس پارٹی کی رجسٹریشن ختم کر دی گئی ہے؟ انہوں نے ملک کے اندر انتشار پھیلانے کی اگر منصوبہ بندی کی ہے، یہ ملک میں انارکی پھیلانا چاہتے ہیں، یہ سیاست میں بٹوارا چاہتے ہیں، یہ اداروں میں تقسیم چاہتے ہیں، تو ایک آسان سا حل ہے کہ پارٹی کے اوپر پابندی لگائیے، نہ کوئی اس کا جھنڈا نکال سکے، نہ کوئی اس کی بات کر سکے، پھر کوئی اور پارٹی رجسٹرڈ ہونی ہے۔ جس طرح ماضی میں ہمارے ہاں جن پارٹیز کے اوپر پابندیاں لگتی رہیں، ان پارٹیز کے متبادل نام سے مختلف پارٹیز آتی رہی ہیں، وہ بھی اپنے کام کرتی رہی ہیں۔ بین الاقوامی سطح کے اوپر ہم یہ بتاتے رہے کہ ان پارٹیز کے اوپر پابندی لگی ہیں، وہ کسی نئی نام سے پارٹی آ گئی، لیکن وہ پارٹیز چلتی رہی ہیں۔ یہ پارٹی جس کا اپنا ووٹ بینک موجود ہے، جس کی ایک صوبے کے اندر حکومت موجود ہے، جو سنگل لارجسٹ پارٹی ہو جانی تھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پارلیمنٹ کے اندر، اس کا جھنڈا نکالنے کے اوپر اگر یہ صرف اس بات کی سزا ہے کہ اس نے جھنڈا نکالا، کیا وہ نوجوان وہ عمران خان کا ساتھی ہے، عمران خان کے ساتھ رہا ہے، وہ کہیں نکلا ہوا تھا، اس کے اوپر پرچے ہیں؟ اس نوجوان کی غلطی کیا؟ ٹھیک ہے، آپ کو ہوگی عداوتیں، آپ کو مسائل ہوں گے، جنون کیسز ہوں گے، لیکن جن کے اوپر ہیں ان سے نمٹ لیں پہلے۔ ان نوجوانوں کا کیا قصور ہے؟ نفرت کو کیوں بویا جا رہا ہے اس حد تک، اور وہ بھی جشن آزادی کے دن کے موقع کے اوپر؟ سوچئے اس کو بیٹھ کے۔ دوسرا یہ کہ خواجہ آصف صاحب کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے درد سر بن گئے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے معصومانہ سا، کیونکہ انہوں نے جو پہلے بیان دیا جنرل باجوہ کے بارے میں، اس بیان کے بعد ملک احمد خان صاحب اس کی تردید کر گئے۔ اب ملک احمد خان صاحب نے تردید کی تو حالیہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کے اوپر رانا ثناءاللہ صاحب سے سوال پوچھا گیا، شہزاد اقبال صاحب نے پوچھا، اور انہوں نے پوچھا کہ بتائیے کہ یہ جو اس وقت ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ تو انہوں نے کہا جی یہ انفرادی طور پہ اگر انہوں نے اپنے کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی تھی، مس کنڈکٹ کیا تھا، اختیارات سے تجاوز کیا تھا، تو آپ کو کیا ہے، ان کا احتساب ہو لینے دیں، آپ اس کے اندر انٹرویو کیوں کر رہے ہیں؟ شہزاد اقبال صاحب نے کہا جی ٹھیک، آپ اس بارے میں بات کر رہے ہیں، میں باجوہ صاحب کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا کہ وہ اپنے سسر کی وجہ سے آرمی چیف بنے تھے، ہمیں گارنٹی چاہیے تھی اس لیے وہ آرمی چیف بن گئے۔ تو انہوں نے سوال کیا کہ کیا گارنٹی کی وجہ سے آرمی چیف بنا جاتا ہے؟ تو آگے سے رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ نہیں، میں ان کی اپنی بات ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، انہوں نے جس پیرائی کے اندر کی مجھے نہیں معلوم وہ، لیکن میں جو کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، یہ گارنٹی کے معاملے پہ نہیں ہوتا، یہ ملکی معاملات کو دیکھ کے کیا جاتا ہے۔ تو پھر ان سے سوال کیا گیا کہ خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع تھے، وزیر دفاع کا یہ پورا معاملہ ہوتا ہے، اس کے روابط ہوتے ہیں، اور وزیر دفاع کس طریقے سے غلط بیانی سے کام کر سکتا ہے؟ اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ خواجہ آصف صاحب نواز شریف صاحب کے کہنے کے اوپر بیانیاں اپنائے ہوئے ہیں، اپنے سر پہ اپنائے ہوئے ہیں، یا کسی اور کے کہنے پہ اپنائے ہوئے ہیں۔ لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں
جس طریقے سے کچھ رہنماؤں کے بیانوں سے لاتعلقی کا اعلان کر دیا جاتا تھا، جانے مجھے کیوں بادی النظر میں دکھائی دیتا ہے کہ اگر خواجہ آصف صاحب اسی طرح بولتے رہے تو ان کے بیانات سے لاتعلقی کا اعلان کر دیا جائے گا۔ اپنے کچھ سورسز کی وجہ سے ہو سکتا ہے وہ وزارت کے اندر براجمان رہے، لیکن حکومت میں ہوتے ہوئے بھی لاتعلق ہوں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔